السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دیکھیں انما الاعمال بالنیات، جب وہ باتیں کر رہے ہیں آپس میں تو ظاہر ہے خاوند نے رجوع کر ہی لیا نا، یعنی اس کی نیت صلح کی ہے تو ہی. رجوع کا مطلب ہوتا ہے صلح کر لینا، جب کسی سے انسان بات چیت شروع کر دے اس کا مطلب ہے صلح ہو گئی. تو اب چاہے وہ ایک الگ کمرے چھوڑ کے الگ گھر میں بھی رہیں، صلح تو ہو گئی، رجوع تو ہو گیا انشاءاللہ. واللہ اعلم.